ایک مقتل میں دو بار شہید ہوئے، ایک مقتل میں ایک پیاسا تھا ایک روزے سے، ایک شوہر تھا ایک بیٹا تھا، ایک شوہر تھا ایک بیٹا تھا، زہرا پہ قیامت ٹوٹ گئی، زہرا پہ قیامت ٹوٹ گئی، ایک مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئے، ایک مسجد میں